اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کھانسی کا علاج، یعنی کہ ہر قسم کی کھانسی کا علاج کو اس ویڈیو میں ہم تشخیص کریں گے، تو ساتھ رہیں ہمارے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر قسم کی کھانسی کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے۔ تو کھانسی ہونا ایک معمولی سا مرض سمجھا جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر زیادہ عرصے تک یہ مرض لاحق رہے تو صحت کے دیگر مسائل بھی پیش آ سکتے ہیں، لہٰذا اس کا بروقت علاج ضروری ہے۔ چند گھریلو علاج ایسے ہیں جن کی مدد سے آپ کھانسی کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں کالی کھانسی کا علاج۔ تو کالی کھانسی کا علاج اس طرح ہوگا کہ آپ نشاستہ، گندم، افیون، مسی گوند، کیکر رب صفوف سے لے کر برابر وزن کوٹ کر تھوڑا پانی شامل کر کے گولیاں بنا لیں۔ اس کی آپ گولیاں بنا لیں۔ 1 سے 2 سال کے بچوں کو 1 گولی صبح اور 1 گولی شام دیں۔ 2 سے 4 سال کے بچوں کو 2 گولی صبح اور 2 گولی شام۔ 4 سے 8 سال کے بچوں کو 3 گولی صبح اور 3 گولی شام میں دیں۔ تیل اور کھٹی اشیاء سے پرہیز کریں۔ اب ہم دیکھتے ہیں جی بلغی کھانسی کا علاج۔ بلغی کھانسی کا علاج کس طرح کیا جا سکتا ہے؟ تو بلغی کھانسی میں نمک کی ڈلی منہ میں رکھنے سے آرام ملتا ہے۔ اس کے علاوہ گاجروں کے نچڑے ہوئے پانی میں مصری ملا کر پکا لیں۔ اس میں مرچ سیاہ کا صفوف ملا کے استعمال کریں، اس سے آپ کو بہت جلد آرام آ جائے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سردی کی کھانسی کا علاج، جو سردی میں لگتی ہے کھانسی، اس کا علاج۔ تو بڑی الائچی کے دانے، سیاہ مرچ، فلفل دراز، مغز بادام، منقع، اس میں سے آپ بیج نکال لیں۔ 1 تولہ مغز بادام ٹھنڈے پانی میں بھگو کر اس کا چھلکا اتار دیں۔ سب چیزوں کو برابر اچھی طرح کوٹ لیں۔ اگر سخت ہو تو تھوڑا سا پانی ملا کے جنگلی بیر کے برابر گولیاں بنا کے رات کو سونے سے پہلے 1 گولی چوس لیں۔ اب ہم آتے ہیں جی خشک کھانسی کا علاج۔ تو خشک کھانسی کا علاج اس طرح کیا جا سکتا ہے کہ سفید خشخاش اور مصری برابر مقدار میں لے کر اچھی طرح پیس لیں اور دن میں 2 سے 3 بار 6 ماشے کھائیں۔ پرانی خشک کھانسی میں بہت آرام ملے گا۔